میرا مرشد سوڑا میرا مرشد سوڑا سیار مصطفیٰ بن کر سیار مصطفیٰ آئے سیار مصطفیٰ بن کر سیار مصطفیٰ آئے عطا کبریا بن کر سیار مصطفیٰ آئے بتاتا ہوں میں کیا بن کر سیار مصطفیٰ آئے میرے دل کی صدا بن کر سیار مصطفیٰ آئے جمال حافظ ملت نظر آتا ہے جمال حافظ ملت نظر آتا ہے جس میں وہ چمکتا آئینہ بن کر سیار مصطفیٰ آئے دعائے حضرت صدر الشریعہ کا یہ سمرا ہے ہدایت کی صدا بن کر سیار مصطفیٰ آئے زیارت آپ کی تاج الشریعہ کی زیارت ہے کہ ان کے ہم نوا بن کر سیار مصطفیٰ آئے وہی فتوا وہی فتوا وہی علم و عمل سب کچھ وہی اختر رضا بن کر سیار مصطفیٰ آئے پڑا گلزار چھیٹا احمد رضا مکمل پارسا بن کر سیار مصطفیٰ اللہ مزیا سوڑا اللہ مزیا سوڑا احد سے کبیر سوڑا احد سے کبیر سوڑا اللہ مزیا سوڑا اللہ مزیا سوڑا اللہ مزیا سوڑا احد سے کبیر سوڑا احد سے کبیر سوڑا احد سے کبیر سوڑا